بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیٹرڈے دا 30 نومبر 2019، جماعت احمدیہ ڈینمارک آرگنائز اے فری فوڈ ایونٹ انڈر دا تھیم کریزی اباؤٹ سوپ. دا ایونٹ ہیز ٹیکن پلیس ایوری ایئر سنس 2012 ایٹ دا سٹی ہال اسکوئر ان کوپن ہیگن، وچ از ون آف دا بزیسٹ ایریا ان سینٹرل کوپن ہیگن. دس ایئر اپراکسیمیٹلی 2500 سروگس آف سوپس ور سروڈ. دا سوپ از پریپیئرڈ بائی جماعت ممبرس اینڈ ڈسٹریبیوٹیڈ بائی ممبرس فرام اطفال، خدام، انصار اینڈ لجنہ. لائک وائز دس اپرچونیٹی از یوز ٹو ہینڈ آؤٹ فلائرس ود میسج اباؤٹ مسلم فار پیس اینڈ لائلٹی ٹو دا کنٹری، وچ از جنرلی ویل ریسیوڈ. دس ایئر وی آلسو ہیڈ اے کوئز ود 10 کوشچنس اباؤٹ دا انیشیٹو Who We Are and Islam. The participant received chocolates and the books Elementary Study of Islam as a gift. This is fantastic. I love that you guys are here showing community support. So we're here from the Netherlands and we have soup here in Copenhagen, and it's very generous of these people to do this for Christmas. Ye Copenhagen ڈنمارک کے دارالخلافہ میں ہم اللہ کے فضل سے ہر سال ایک فری فوڈ کیمپ لگاتے ہیں اور ہزاروں آدمی جو ہیں اس وقت تک کھا چکے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ لجنہ، خدام، انصار فلائرس بھی تقسیم کر رہے ہیں سارے ایریے میں، اور تقریباً 8 سے 10 ہزار ہمارے فلائرس بھی یہاں نکل جاتے ہیں. ہم ہر سال 3 آئٹمس بناتے ہیں. ایک دال ہے، دال مسور، جو کہ سوپ کی طرح گرم گرم ہم پیش کرتے ہیں. دوسرا جو ہے وہ چکن کارن سوپ ہے، اور تیسری چیز جو ہے وہ ہماری کھیر ہے. اور ہمارا مقصد جماعت کی تبلیغ ہے، وہاں پہ ڈینش لوگوں کی کرسمس کی خوشیوں میں شامل ہونا بھی ہے. دا نیکسٹ 2 ویکینڈس فردر فری سوپ ڈسٹریبیوشنز آر پلانڈ ان دا سٹیز اوہوس اینڈ اوڈینسے، وچ آر دا سیکنڈ اینڈ تھرڈ بگیسٹ سٹیز ان ڈینمارک.